بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، ویلکم ٹو مائی انٹیریئر ڈیکوریشن آئیڈیاز. میں آج کی ویڈیو میں بہت ہی خوبصورت سی وال کی یونٹ ڈیزائننگ لے کر آئی ہوں، جو آپ بیٹھ کر روم میں ایزلی انہیں واچ کر سکتے ہیں. بہت ہی خوبصورت اور اسٹائلش وال ڈیکوریشن یونٹ ڈیزائننگ ہے. فرینڈ، ویڈیو کو فل واچ کیجیے گا تاکہ آپ کو اچھے اچھے اور پیارے پیارے شیلف ڈیزائننگ میں ٹرینڈی فیشن ہے. بہت ہی خوبصورت اسٹائلش لک دے رہے ہیں. ڈفرینٹ ڈیزائننگ ہے، ڈفرینٹ آئیڈیاز ہیں. بس ہم آپ کو آئیڈیاز دے رہے ہیں تاکہ آپ کو ایزیلی اپنے ہوم کی وال میں ٹی وی یونٹس کو ڈیکوریٹ کرنے میں آئیڈیاز مل سکیں. ڈفرینٹ قسم کی شارپ ڈیزائننگ بنائی گئی ہے اور ان کے کیبنٹ وغیرہ بنائے گئے ہیں. ایزی میڈ ہیں، بہت ہی خوبصورت ہیں، اسٹائلش لک دے رہے ہیں. آپ انہیں ڈفرینٹ اسٹائل کے ساتھ ڈیکوریٹ کر سکتے ہیں. فرینڈس، میری ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اور کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو آج کی ہماری ویڈیو کیسی لگی ہے. فرینڈ، ویڈیو کو فل واچ کرنے سے آپ کو اچھے اچھے اور پیارے پیارے آئیڈیاز دیکھنے کو ملیں گے، ان کے کلرس ڈیزائننگ دیکھنے کو، اور شلف کی ڈیزائننگ اور ڈفرینٹ آئیڈیاز دیکھنے کو ملیں گے. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ملیں گے ہم پھر ایک اچھی سی پیاری سی ویڈیو کے ساتھ. اگر آپ نے میرے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب بھی کر لیں، ساتھ میں بیل آئیکن والے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کو ہر نئی نوٹیفیکیشن اپڈیٹ ملتی رہے. بہت ہی خوبصورت ہے، ان کی ڈیزائننگ آئیڈیاز لے سکتے ہیں. یہ بھی بہت ہی خوبصورت ہے، ڈیزائننگ ہے، اوٹ اسٹائل میں ہے. لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا. دعا میں یاد رکھیے گا. تھینک فور یور واچنگ.